जी आवाज़ आ रही है, एक बार कंफर्म कर दीजिएगा। आवाज़ और बोर्ड क्लियर है। वकील अंसारी, महमूद अली, शान खातून और शम्मा नाज, ये बच्चे मुझे अभी तक दिखाई दिए हैं। एक बार कंफर्म कर दीजिएगा। आवाज़ और बोर्ड दोनों क्लियर है। देन वी विल स्टार्ट आवर क्लास। वालेकुम अस्सलाम महमूद अली। ठीक, तो हम लोग अपनी क्लास में मीर पढ़ रहे थे और आज जो हमारी क्लास है वो हम लोग बात करेंगे मीर की अदब खिदमत पे। मीर की अदब खिदमत पर जो है वो हम लोग रोशनी डालेंगे। ठीक, तो रोशनी डालने से पहले हमें पता है कि वो एक गज़ल गो शायर है, गज़ल गो शायर है। और हमने कल पढ़ा कि इनको गज़ल का इमाम भी कहा जाता है। गज़ल का इमाम भी जो है वो कहा जाता है। ठीक, तो इनके जो है वो हम लोग सबसे पहले गज़लों के या गज़ल के दीवान पढ़ेंगे। ठीक है, मैंने आपको बता रखा है दीवान में और कुलियात में क्या बुनियादी फ़र्क है, ये मैंने पिछली क्लास में आपको बता दिया था। ठीक है, आज जो हम लोग बात करेंगे दीवान की बात करेंगे। मीर के कुल दीवान, मीर के कुल दीवान 7 हैं। एक सवाल यहाँ से आता है कि मीर के कितने दीवान हैं? 7 दीवान हैं। लेकिन एग्जामिनर थोड़ा चालाक होता है, वो पूछता है मीर के उर्दू मीर के उर्दू दीवान कितने हैं? तो आंसर हो जाएगा आपका 6। मीर के उर्दू दीवान कितने हैं? 6। और एक कौन सा है? एक है उनका फारसी में। तो 6 हुए उर्दू में और एक हुआ फारसी में। तो ये आ गए आपके कितने? 7 इनके आपके दीवान आ गए। ठीक है, अब ये कौन कौन से दीवान हैं ये जो है वो आप लोग लिख लीजिएगा। ठीक है, जैसे उनका पहला दीवान, उनका पहला दीवान, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं दीवान अव्वल। ये कब शाये हुआ? 1752 में। 1752 में। इसके बाद दूसरा दीवान दोम, दीवान दोम, ये कब शाये हुआ? 1775 में, 1775 में। इसके बाद दीवान सोम, दीवान सोम, ये कब हुआ? 1786 में, 1786 में। दीवान चहरम यानी कि दीवान चौथा, 1794। दीवान पंजम, दीवान पंजम या पांचवा, ये कब शाये हुआ? 1803। उसके बाद दीवान शशम या दीवान छठा, ये हुआ हमारा 1809, 1809। ठीक, और इनका एक जो है वो फारसी का दीवान है, फारसी दीवान, वो कब शाये हुआ इसके बारे में कोई मालूमात नहीं है। तो ये क्या हुए? दीवान हुए। और इन सब दीवान को बना के हमारे पास आया कुलियात मीर। क्या आया हमारे पास? कुलियात मीर, कुलियात मीर, जो कब शाये हुआ? इनकी वफात के बाद 1811 में, 1811 में। और ये कुलियात मीर को किसने मुरत्तब किया? उनके छोटे बेटे ने। अब देखते हैं उनके छोटे बेटे का नाम कौन बताता है। उनके छोटे बेटे ने मुरत्तब किया, बिल्कुल शान खातून ने सही नाम बताया, मोहम्मद हसन अस्करी। ठीक, उनके छोटे बेटे ने इसको मुरत्तब किया, मोहम्मद हसन अस्करी। ये इनके क्या हो गए? दीवान हो गए। और मीर ने अपने हर एक दीवान को जादू की पुड़ी कहा है। अपने हर एक दीवान को जादू की क्या कहा है? पुड़ी कहा है।
हर एक दीवान को जादू की पुड़ी कहा है। ये जितने भी दीवान हैं इन सबको उन्होंने क्या कहा है, अपने जादू की पुड़ी कहा है, क्योंकि वो इनसे जो है वो बहुत प्यार करते थे। इसके अलावा इनके दीवान में या इनकी अदबी खिदमात में आते हैं कसीदे। क्या आते हैं? कसीदे। तो मीर तकी मीर ने कसीदों की जो तादाद कही है वो कही है महज 3। इन्होंने जो है वो महज 3 कसीदे लिखे हैं मीर तकी मीर ने। कौन कौन से? सबसे पहला हजरत अली की शान में, हजरत अली की शान में। इसके बाद आसिफुद्दौला, आसिफुद्दौला की शान में। और एक इमाम हुसैन, एक इमाम हुसैन की शान में इन्होंने क्या कहे हैं? कसीदे कहे हैं। सिर्फ मीर तकी मीर ने 3 कसीदे कहे हैं, ठीक, जो मुकम्मल हुए। 3 कसीदे कहे हैं मीर ने। इसके बाद जब इनका कुलियात शाये हुआ उसमें 7 हो गए। लिखे 3 हैं लेकिन जब कुलियात इनका शाये हुआ, जिसको हम कुलियात मीर कहते हैं, उसमें जो है वो 7 हो गए। लेकिन एग्जाम में आपको 3 ही बताने हैं, हजरत अली की शान में, आसिफुद्दौला की शान में और इमाम हुसैन की शान में। इसके बाद स्टार बना के लिख लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है इनके खुद नविस्त। खुद नविस्त उसका नाम क्या है? जिक्र मीर। खुद नविस्त है इनकी जिक्र मीर। और ये जिक्र मीर कब लिखी गई? 1772 में, 1772 ईस्वी में। और किस जबान में लिखी गई? फारसी जबान में ये जो है वो लिखी गई। खुद नविस्त जिक्र मीर कब लिखी गई? 1772 में। और किस जबान में लिखी गई? ये लिखी गई फारसी जबान में, जिक्र मीर। इसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिएगा, इन्हीं के ताल्लुक से एक और सवाल है मीर तकी मीर के, और वो है उर्दू शोरा का पहला तज़किरा। उर्दू शोरा का पहला तज़किरा जिसको हम कहते हैं निकातुश शोरा। निकातुश शोरा उर्दू शोरा का पहला तज़किरा है जो किस जबान में लिखा गया? किस जबान में लिखा गया? आंसर हो जाएगा फारसी जबान में। निकातुश शोरा उर्दू शोरा का पहला तज़किरा है जो लिखा गया फारसी जबान में। कब लिखा गया? 1751 या 52 में। 1751 या 52 में। और इसमें जो है वो कितने शोरा का जिक्र है निकातुश शोरा में? क्योंकि इसमें उर्दू शोरा का जिक्र है, तो निकातुश शोरा में 103 शोरा का जिक्र है। निकातुश शोरा में 103 शोरा का जिक्र है। और सबसे पहले किस शायर का जिक्र किया गया? सबसे पहले किस शायर का जिक्र किया गया? कोई बच्चा बता सकता है? सबसे पहले निकातुश शोरा में 103 है बेटा, 130 नहीं है। 0 को इधर लेकर आओ। सबसे पहले किस शायर का जिक्र है? महमूद अली को नहीं पता है, ओके कोई दिक्कत नहीं है। बाकी लोग देखिए कुछ आइडिया, ऑप्शन दूं आप लोगों को? चलिए ऑप्शन ले लीजिएगा। ऑप्शन है आपके पास ए, बी, सी और डी। ए, बी, सी और डी। पहला ऑप्शन, अच्छा मैंने उल्टा लिख दिया, एक सेकंड। उर्दू में इस तरफ से शुरू होता है ना, ए, बी, सी और डी, ये 4 ऑप्शन है। पहला ऑप्शन हो जाएगा साद सुलेमान,
اس کے بعد فیروز، اس کے بعد امیر خسرو اور ولی دکنی۔ یہ بتائیے، جس بھی بچے نے اس کا صحیح جواب دیا اس کو آنے والی 30 فروری کو 15 لاکھ روپے کا نقد پرسکار دیا جائے گا۔ آنے والی 30 فروری کو نقد پرسکار سے اسے سرفراز کیا جائے گا۔ ایک بچے نے جواب دیا ہے، محمود علی نے۔ اور بچے بتائیے۔ محمود علی نے، صرف محمود علی کو ہی چاہیے۔ وکیل انصاری، ہاں بیٹا ملے گا، 30 فروری کو ملے گا۔ آپ چاہیں تو کریڈٹ کارڈ پہ لے سکتے ہیں، وہ پیمنٹ بعد میں کر دیجیے گا، کیونکہ آج جو ہے وہ ایک خوبصورت ہفتہ شروع ہو رہا ہے، آپ کا زندگی کا امتحان شروع ہو رہا ہے۔ وکیل انصاری نے کہا ہے آپشن بی، شمع ناز نے دیا ہے آپشن اے۔ بیٹا اتنا ٹائم تھوڑی لگتا ہے ایگزام میں، ایگزام میں تو 1 سیکنڈ میں سواب کا جواب دینا ہوتا ہے۔ بتائیے۔ جولی فرح 1، ارے یہ تو بات بہت پہلے بتا دی تھی کہ امیر خسرو نے اپنے تذکرے میں اردو کا پہلا غزل گو کس کو مانا ہے؟ وہ اپنی مثنوی میں سب سے پہلا جو غزل گو مانا ہے وہ کسے مانا ہے؟ سید مسعود سلیمان کو مانا ہے، لیکن اس کے کوئی ہمیں شاخسریہ یا اس کے ہمیں کوئی نمونے نہیں ملتے، تو آپشن اے تو ویسے ہی نہیں ہو سکتا۔ جب امیر خسرو نے نہیں اس کو پہچانا تو میر تو اس کے بہت سال بعد آیا ہے، تقریباً 500-600 سال بعد آیا، تو ایگزام میں تو ایسے تم تکے مت لگانا۔ بالکل، محمود علی کا صرف ایک صحیح جواب ہے، آنسر ہے آپشن سی، امیر خسرو کو۔ ٹھیک ہے، اور اسی تذکرے میں نکات الشورى میں اس نے 3.25 شاعروں کا ذکر کیا ہے، 3.25 شاعروں کا ذکر کیا ہے۔ اور 3.25 شاعر کون کون سے ہیں؟ پہلا ہے سودا، جس کو اس نے 1 مانا ہے۔ اس کے بعد ہے میر، خود کو 1 مانا ہے۔ اس کے بعد درد کو آدھا مانا ہے، اور میر سوز کو پاؤ مانا ہے۔ تو اس حساب سے یہ ہوئے پورے 3.25، 1، 2، آدھا، 2.5 اور یہ پاؤ، اسی میں نکات الشورى میں۔ ٹھیک ہے، اور اسی تصنیف میں یعنی کہ نکات الشورى میں ہی ولی دکنی کے تعلق سے کہا ہے کہ باشندہ وہ دکن کا تھا، معشوق جو اپنا تھا باشندہ دکن کا تھا۔ یہ بات کس کے متعلق کہی ہے؟ میر تقی میر نے۔ یہ بات کس کے متعلق کہی ہے؟ میر تقی میر نے۔ ہاں بالکل، فریدہ نے صحیح جواب دیا ہے ولی دکنی کے تعلق سے۔ اسی کے علاوہ یہاں پر ایک اور بات کہی ہے کہ تم شعر و شاعری کیا جانو، تم اپنی چما چاٹی سے مطلب رکھو۔ میر نے ایک بات کہی ہے، تم شعر کہنا کیا جانو، تم اپنے چما چاٹی سے مطلب رکھو۔ یہ کس کے متعلق کہا ہے؟ کوئی بچہ بتا سکتا ہے؟ کیونکہ میر نے فحاشی کو بھی جو ہے وہ کیا دیا ہے، اس میں بیان کیا ہے۔ آپ نے نام سنا ہوگا جرات کا، جرات کا نام سنا ہے آپ لوگوں نے؟ قلندر بخش علی جرات، ان کے تعلق سے کہا، کیونکہ جرات کی جب آپ لوگ شاعری پڑھیں گے تو اسی طرح کی شاعری ہوتی ہے جو بالکل فحش والی ہوتی ہے۔ لکھنؤ میں فحش کا جو ہے وہ زیادہ غلبہ رہا ہے، تو یہ انہوں نے اس پہ کیا کی ہے؟ تنقید بھی کی ہے۔
میر تقی میر، ٹھیک ہے. اس کے بعد دیوان ہو گئے، قصیدے ہو گئے، اور ان کی خود نوشت ہو گئی، ان کے نکات و شعرا ہو گیا. اس کے بعد ان کا جو بڑا بیٹا تھا جس کا نام تھا فیض علی، کیا نام تھا؟ فیض علی. ان کے لیے بھی انہوں نے جو ہے وہ 2 تصنیف لکھی ہیں. ٹھیک ہے، کیا لکھی ہیں؟ 2 تصنیف. ایک کا نام ہے فیض میر، ایک تصنیف کا نام ہے فیض میر. یہ کیا تھا؟ کچھ ایک تصنیف تھی جو فیض میر کی پیروی کے لیے لکھی گئی تھی. اور اس کے بعد ایک اور تصنیف ہے جو فیض میر کے ہی نام سے ہے، اسی نام سے ہے، اور وہ کیا ہے؟ ایک رسالہ ہے. اور یہ کس میں لکھی گئی تھی؟ یہ فارسی زبان میں لکھی گئی تھی. یہ فارسی زبان میں لکھی گئی تھی. اور اس کا موضوع کیا تھا؟ اس کا موضوع تھا تعلیم، کہ بیٹے کی تعلیم و تربیت کیسے کی جائے. جیسے ڈپٹی نذیر احمد نے میرات العروس لکھا، ٹھیک اسی طرح سے ہی فیض میر لکھا. ٹھیک ہے، فیض میر. اس کے بعد سب سے امپورٹینٹ اسٹار بنا کے لکھ لیجیے گا، میر کی مثنوی یا میر کی مثنویاں. میر نے بہت ساری مثنوی لکھی ہیں، الگ الگ طرح کی جو ہے وہ مثنوی لکھی ہیں. لیکن میر کی اگر ہم لوگ مثنوی کی بات کریں تو میر کی جو مثنوی ہے کتنی ہے؟ 37. کہیں کہیں آپ کو 37 ملے گی، کہیں کہیں آپ کو 39 ملے گی، یعنی کہیں کہیں آپ کو 37 ملے گی، کہیں نہ کہیں آپ کو 39 ملے گی، لیکن آپ کو 37 لگانا ہے، 37. اور یہ کس کے مطابق ہے؟ پروفیسر مظفر حنفی کے مطابق ہے. پروفیسر مظفر حنفی کی یہ جو ہے وہ کتاب ہے، اسی میں انہوں نے جو ہے وہ 37 بتائی ہے، جس میں سے 37 کیسے ہیں؟ 9 عشقیاں ہیں جو ہمیں ایگزام کے حوالے سے پڑھنی ہے. اس کے بعد 13 واقعاتی ہے، واقعاتی مثنوی. 3 مثنوی مداحیہ ہیں، اور 12 مثنوی جو ہے وہ ہجویہ ہیں، یا ہجو کہی گئی ہے اس میں. اور میں نے آپ کو کل بتایا بھی تھا، میر نے جو ہے وہ ایک مثنوی جو بڑی مشہور ہے ہجو کی، ازدر نامہ، وہ بھی جو ہے وہ بہت اہم ہے. ٹھیک ہے، تو آپ انہیں ٹوٹل کریں گے تو آپ کے آنسر ہو جائیں گے 37. ابھی جو 39 بتائی ہے، جو 39 بھی بتائی ہے وہ بتائیے ظفر انصاری نے. ٹھیک ہے، ظفر انصاری نے، پروفیسر ظفر انصاری نے 39 بتائی ہے، لیکن ہم لوگ 37 کو پڑھتے ہیں. اگر آپ انہیں ٹوٹل کریں گے تو پتہ چل جائے گا. 12 اور 13 کتنا ہوا؟ 25. 25 اور 3 کتنا ہوا؟ 28. اور 28 اور 9 کتنا ہوا؟ 37. ٹھیک ہے، تو ہم لوگ 37 پڑھیں گے. اور 37 میں بھی کون سی امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے؟ عشقیہ مثنوی جو 9 ہے. اور انہی میں سے جب ایگزام میں آپ سے ایک نہ ایک سوال پوچھا جائے گا. ٹھیک ہے، چلیے پھر اس میں جو بات کرتے ہیں عشقیہ مثنوی کی، پہلے وہ ہم لوگ لکھ لیتے ہیں. جیسے سب سے پہلے خواب و خیال. خواب و خیال یہ مثنوی ہے میر تقی میر کی، اور اسے جو ہے وہ میر کی آپ بیتی بھی کہا جاتا ہے. میر کی آپ بیتی بھی کہا جاتا ہے مثنوی خواب و خیال کو. اس کے بعد نیکسٹ ہے معاملات عشق. معاملات عشق یہ بھی ان کی عشقیہ مثنوی ہے، معاملات عشق. اس کے بعد دریائے عشق. معاملات عشق، دریائے عشق. اس کے بعد شعلہ عشق. شعلہ عشق. شعلہ عشق. اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے گا جوش عشق. جوش عشق. اس کے بعد اعجاز عشق. اعجاز عشق. اس کے بعد حکایت عشق. تو آپ دیکھو بیٹا، عشق کرو، عشق ہی انسان کو بناتا ہے اور بگاڑتا ہے. تو انہوں نے زیادہ تر جو مثنوی لکھی ہیں وہ زیادہ تر عشق پہ ہی لکھی ہیں.
خواب و خیال ہوگی، معاملات عشق، دریائے عشق، شعلہ عشق، جوش عشق، اعجاز عشق اور حکایت عشق۔ کتنی ہوگی؟ 1 2 3 4 5 6 7، دو اور باقی ہیں، اور وہ ہے جوان عروج اور مور نامہ۔ مور نامہ کہیں کہیں آپ کو مور ملے گا، کہیں کہیں آپ کو مولا نامہ ملے گا، ٹھیک ہے، مور نامہ یا مولا نامہ، بات ایک ہی ہے، ٹھیک ہے، مولا نامہ۔ آپ بھی تھی وہ سوری خواب و خیال، معاملات عشق، دریائے عشق، شعلہ عشق، جوش عشق، اعجاز عشق، حکایت عشق، جوان عروج اور مولا نامہ یا مور نامہ، یہ میر کی عشقیہ مثنوی ہے۔ اس کے علاوہ یہیں پر اسٹاپ بنا کے لکھ لینا، ایک ہے مرزا شوق لکھنوی، انہوں نے بھی عشق پر مثنوی لکھی ہیں بہت ساری، لیکن ان کی 3 امپورٹنٹ ہیں، ایک ہے فریب عشق، زہر عشق اور بہار عشق، یہ 3 بھی ہیں، اور ایگزام میں اکثر یہ تینوں مثنوی میر کے ساتھ آتی ہیں، اور پوچھا جاتا ہے کہ بتائیے اس میں سے میر کی کون سی مثنوی نہیں ہے۔ آپشن دے دے گا اس طریقے سے، معاملات عشق، اور پوچھ لیا جائے گا بتائیے اس میں میر کی کون سی ہے، اے بی سی اور ڈی۔ تو آپ سوچیں گے کہ یار عشق تو سب میں آ رہا ہے، کنفیوژن کیسے ہوگی؟ اگر آپ 9 یاد نہ رکھ پائیں عشق کے حوالے سے تو یہ والی یاد رکھ لینا، فریب عشق، زہر عشق اور بہار عشق، یہ مرزا شوق لکھنوی کی ہے، اور ایگزام میں یہاں سے آپ سے ضرور کوشچن آتے ہیں مثنوی کے حوالے سے، اور وہ عشق کے حوالے سے آپ سے جو ہے وہ ایگزام میں اس طرح کے جو ہے وہ کوشچن پوچھے جا سکتے ہیں کہ بتائیے ان میں سے کس کا تعلق میر کی مثنوی سے نہیں ہے، ٹھیک ہے، میر کی مثنوی سے نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ان کی اور دیگر مثنوی ہیں، ساری نہیں لکھواؤں گا، کچھ اہم اہم آپ کو جو ہے وہ لکھوا دوں گا، جیسے ساکی نامہ، مثنوی ساکی نامہ۔ اس کے بعد میں آپ کو ایک ہجوی مثنوی لکھوا چکا ہوں جس کا نام تھا ازدر نامہ، ٹھیک ہے، ازدر نامہ۔ اس کے بعد شکار نامہ، شکار نامہ۔ اس کے بعد ہولی، اس کے بعد ہولی۔ اس کے بعد جھوٹ، جھوٹ۔ نیکسٹ گھر کا حال، نیکسٹ گھر کا حال۔ اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے گا آئینہ دار، آئینہ دار۔ اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے گا کذب، کاف زال اور با، کذب۔ اس کے بعد مذمت برشگال، مذمت برشگال۔ اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے گا مناجات، مناجات۔ اس کے بعد لکھ لیجیے گا شگو گربا، شگو گربا۔ اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے گا مرغ بازار، مرغ بازان، مرغ بازار۔ اور آخر میں لکھ لیجیے گا موسم برسات، موسم برسات۔ یہ ان کے کچھ ایگزام کے حوالے سے اور جو ہے وہ کیا ہے، اہم مثنوی ہے، ٹھیک ہے، اہم مثنوی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے 2 واسوخت لکھے ہیں، 2 واسوخت، اور میں نے کل بتایا تھا کہ واسوخت میں محبوب کو جلی کٹی سنائی جاتی ہے، یا اس سے بے وفائی کے اشعار جو ہیں وہ کہے جاتے ہیں، جیسے آج سے لے کے اور آنے والے 7 دن تک یہی باتیں ساری ہوں گی، آنے والے 7 دن میں یہی والی باتیں ہوں گی۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ سر یہ کیسے ہوتا ہے،
तो बेटा ये जो होते हैं जैसे 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 और 14, इनमें से अक्सर एक सवाल जरूर आ जाता है एग्जाम में। 2017 का एक एग्जाम था, उसमें यही पूछा गया था कि बताइए रोज डे कब मनाया जाता है। मैं आपको मनाने को नहीं कह रहा हूँ, लेकिन याद रखना जरूरी है। पूछा गया था कि रोज डे कब मनाया जाता है। उस वक्त हम ग्रेजुएशन में थे, तब ये एग्जाम मेरे माइंड में जो है वो रह गया था। उस वक्त हम भी यंग थे, हालांकि यंग तो अभी भी है, लेकिन ये एग्जाम में एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जो है वो याद रखना। ऑप्शन भी जो है वो अलग अलग आते हैं, इसीलिए। एक बच्चे ने सही जवाब दिया है वैसे तो अभी। हाँ, वकील अंसारी। हाँ, क्योंकि आज ही वो दिन है 7 फेब का, और मेरे साथ ऑप्शन लगा था 12 फेब का। गलती हो गई थी, मोए मोए हो गया था, क्योंकि तब इसके बारे में इतना इन्फॉर्मेशन नहीं था, लेकिन अभी है। चलिए खैर, तो वासूक्त आ गया। उन्होंने जो है वो 2 वासूक्त कहे। इसके अलावा उन्होंने मर्शियों में भी क्या किया, तब आजमाई की। और मर्शियों की तादाद मीर की कितनी है, 34। मर्शियों की तादाद कितनी है, 34। 34 जो है वो मीर ने क्या कहे, मर्शिये कहे। क्योंकि जब ये लखनऊ आ गए तो लखनऊ में जो है वो मर्शियों की क्या थी, शुरुआत थी, इब्तिदाई दौर था, जिसको आगे चल के किसने बढ़ाया, मिर्जा दबीर ने और मीर अनीस ने जो है वो बनाया। ठीक है, तो ये आपके क्या हुए, मीर तक ही मीर जो है वो अपने इख्तिताम को पहुंचते हैं। इससे ज्यादा जो है वो आपके एग्जाम के हवाले से नहीं आएगा। किसी बच्चे को कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो बताइए। और रात मैंने आप लोगों के आपके चैट बॉक्स में उर्दू के नोट्स के लिए एक लिंक दिया है टेलीग्राम का। आप उसमें जो है वो जाके उर्दू के नोट्स ले सकते हैं। मैं डेली जो है वो उसमें कुछ ना कुछ अपडेट करता रहूँगा। अगर कोई पीडीएफ पासवर्ड में आती है, अगर कोई पीडीएफ पासवर्ड में आती है तो उसका पासवर्ड ये होगा, कोई भी है यही होगा, CAD@123। नोट कर लीजिएगा, जो बच्चे क्लास में अभी हैं, जो बच्चे क्लास में नहीं हैं, या जो रिकॉर्डिंग देख रहे हैं वो भी। ठीक है, उर्दू के नोट्स आपको यहाँ मिलेंगे। और जो जनरल पेपर वाले हैं उनके लिए अलग से एक लिंक है नोट्स का। जब आप लोग ज्योग्राफी की क्लास करते हैं, जो आपकी शाम में 8 बजे होती है, वो उसके चैट बॉक्स में पड़ा हुआ है। ठीक है, जो जनरल पेपर वाले हैं। जूली फरा कह रही है सर ब्लूटूथ कनेक्ट नहीं होता है मेरा। बेटा इसके बारे में हमने सोचा है, लेकिन वो हमारी समझ में भी नहीं आ रहा है। आप ब्लूटूथ कौन सा चाहते हैं, आप इससे कनेक्ट मत कीजिए ना, अपने मोबाइल से कीजिए। हो सकता है आपके मोबाइल में कोई दिक्कत हो। हम यहाँ पे आपको टेक्निकल क्लास नहीं दे रहे हैं, बल्कि यहाँ तो हम आपको स्टडी मटेरियल या स्टडी के ताल्लुक से क्लास दे रहे हैं। तो ये तो हमें भी नहीं पता कि टेक्निकल इशू क्या आ रहा है आपकी तरफ से। अगर आप चाहते हैं कि हम सही कर दें तो ठीक है, आप एक दिन अपने घर पे दावत कीजिए, बिरयानी, कोरमा, स्टू, पुलाव सब बनाइए। मैं आता हूँ और देखता हूँ कि क्या कर सकता हूँ। इसी क्लास में नहीं होता है तो फिर तो ये तो बहुत सोचने और समझने वाली बात है। हाँ, मेरी ही क्लास में होता है तो फिर दिक्कत वाली बात है कि ऐसा क्यों होता है। चलिए फिर मैं इस पे देखता हूँ कि मैं अपनी तरफ से क्या कोशिश कर सकता हूँ। तो ये आपके मीर जो है वो ख़त्म हो गए हैं, लेकिन ध्यान रखना मीर के मुतालिक
मीर के मुतालिक अशआर भी जो है वो एग्जाम में पूछे जाते हैं। मीर के मुतालिक अशआर भी पूछे जाते हैं। जैसे ये वाला इनका मोस्ट इम्पोर्टेंट है, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखुड़ी एक पंखुड़ी एक गुलाब की सी है, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है। ये वाला जो है वो एग्जाम में जो है वो सब आ जाता है। ठीक है, यही वाला जो है वो ज्यादातर एग्जाम में आता है और दो तरीके से आता है। पहला तो इसमें पूछ लिया जाता है इल्म बयान का कौन सा अरकान है, इल्म बयान का कौन सा अरकान है। पहला तो मुझे यही बता दीजिए आप लोग कि इल्म बयान के कितने अरकान होते हैं, इल्म बयान के कितने अरकान होते हैं। हाँ, इल्म बयान के कितने अरकान होते हैं। बिल्कुल सभी को पता है इल्म बयान के 4 अरकान होते हैं। इल्म बयान के 4 अरकान होते हैं। महमूद अली वो तशबीह के होते हैं, मैंने इल्म बयान पूछा। पहला होता है तशबीह, दूसरा होता है कनाया ओ सॉरी इस्तारा, तीसरा होता है मजाज मुरसिल और चौथा होता है कनाया। इसमें से जो है तशबीह होता है, तशबीह आपको पता ही होगा, कंपैरिजन करने को कहते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग जो है वो इनके बहुत सारे अशार हैं, वो जो है वो आप लोग पढ़ेंगे तो आपको जो है वो याद भी हो जाएंगे। अब मैं लिखवाने बैठूंगा तो बहुत सारे हो जाएंगे, तो इसकी पीडीएफ जो है वो मैं आपको भेज दूंगा, ये अभी लिखवा दूं, क्योंकि मुझे पता है पीडीएफ से तो आप लोग बहुत ही कम पढ़ेंगे, क्लास में ही नहीं आ पाते आप लोग, तो वहां तो तब पढ़ेंगे। वकील अंसारी कह रहे हैं भेज दीजिएगा, और जूली फरा कह रहे लिखवा दीजिए। चलिए 2-3 लिखवा देता हूँ ताकि किसी का भी याद रह जाए। तो एक तो ये लिख लीजिएगा, इसके बाद लिख लीजिएगा ले सांस भी आहिस्ता के नाजुक है बहुत काम, ले सांस भी आहिस्ता, ले सांस भी आहिस्ता के नाजुक है, के नाजुक है बहुत काम, ले सांस भी आहिस्ता के नाजुक है बहुत काम, आफाक की इस कारगाह शीशा गरी का, आफाक के इस कारगाह शीशा गरी का, ये भी क्या है इनका एक अशार है। ठीक है, इसके बाद पत्ता पत्ता बूटा बूटा, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने न जाने, जाने न जाने, गुल ही न जाने, गुल ही न जाने, बाग तो सारा, बाग तो सारा जाने, जाने हैं। मीर के शेर आपके आने वाले पूरे सप्ताह में जरूर काम आएंगे, अगर आपको किसी को कुछ करना हो तो। ठीक है, चलिए इसके बाद और देख लेते हैं इनके अशार। रात महफिल में तेरी हम भी खड़े थे छुप के, रात महफिल में, प्रैक्टिस भी अच्छी हो जाएगी मीर के अशार की आपकी इन 7 दिनों में। रात महफिल में तेरी हम भी खड़े थे
رات محفل میں تیری ہم بھی کھڑے تھے چھپ کے، جیسے تصویر لگا دے کوئی دیوار کے ساتھ، جیسے تصویر لگا دے کوئی دیوار کے ساتھ۔ رات محفل میں تیری ہم بھی کھڑے تھے چھپ کے، جیسے تصویر لگا دے کوئی دیوار کے ساتھ، دیوار کے ساتھ۔ اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے گا، میرے سلیقے سے میری، میرے سلیقے سے میری، میرے سلیقے سے میری نبھی محبت میں، میری سلیقے سے میری نبھی محبت میں، تمام عمر میں ناکامیوں سے کام لیا، تمام عمر میں، تمام عمر میں ناکامیوں سے کام لیا۔ کہا جاتا ہے کہ میر تقی میر محبت میں بہت حد تک بیمار ہو گئے تھے، اتنے بیمار ہو گئے تھے کہ وہ کہاں چلے گئے تھے، ڈپریشن میں چلے گئے تھے، اور جانا بھی لازمی ہوتا ہے، جانا بھی لازمی ہوتا ہے، کیونکہ انسان اسی چیز کے ذریعے کیا رہتا ہے، زندہ رہتا ہے، اور وہ ہے محبت۔ اور دنیا میں یا دنیا کے بعد اگر کوئی چیز باقی رہے گی تا قیامت تک، تو وہ کیا ہے، وہ محبت ہی ہے، باقی اور کوئی سی نہیں ہے، باقی اور کوئی سی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ محبت میں بیمار بھی پڑ گئے تھے، اور ان کا جو علاج کیا تھا وہ کیا تھا حکیم فخر الدین نے، نام یاد رکھ لیجیے گا، ایگزام میں نہیں آتا ہے لیکن آپ لوگ محبت کرنے والے ہیں، تو اگر آپ کو کبھی کوئی بیماری ہو جائے تو یاد رکھ لیجیے گا، ہوتی ہے حکیم فخر الدین، کیونکہ ہر کسی کے بس کی اس کو موو آن کرنا پاسبل نہیں ہوتا، پتہ نہیں پرانے زمانے میں لوگ کیسے کیسے موو آن کر لیتے ہیں، لیکن آپ لوگ مت جانا، آپ لوگ اپنی پڑھائی پہ پوری طرح سے فوکس کرنا۔ تو میر کا جو علاج کیا تھا وہ کیا تھا، حکیم فخر الدین نے، حکیم فخر الدین نے، چلیے ٹھیک ہے، اتنے تو بہت ہی ہیں، باقی تو آپ لوگ جو ہے وہ پڑھ لیں گے، اور بھی بہت سارے ہیں ان کے، تو دو تین میں نے جو ہے وہ آپ کو لکھوا دیا۔ ایک اور لکھ لیجیے گا، الٹی ہو گئی سب تدبیر، الٹی ہو گئی، الٹی ہو گئی سب تدبیریں، الٹی ہو گئی سب تدبیریں، کچھ نہ دوا نے، کچھ نہ دوا نے کام کیا۔ یہ وہی ہے جب ان کا علاج ہو رہا تھا تب یہ کہا تھا، الٹی ہو گئی سب تدبیریں، کچھ نہ دوا نے کام کیا، دیکھا اس بیمار دل نے آخر کام تمام کیا، دیکھا اس بیماری دل نے آخر کام تمام کیا، آخر کام تمام کیا، ٹھیک ہے۔ ان کے زیادہ تر جو ہے وہ عشق پر ہی شعر ہیں۔ ایک اور لکھ لیجیے گا، شام سے کچھ بجھا سا رہتا ہوں، شام سے کچھ بجھا سا رہتا ہوں، دل ہوا ہے چراغ مفلسی کا، دل ہوا ہے چراغ مفلسی کا، شام سے ہی کچھ بجھا سا رہتا ہوں، دل ہوا ہے چراغ مفلسی کا، ٹھیک ہے۔ ایسے تو بہت سارے ہیں، میں لکھواتا رہوں گا اور کلاس ایسے ہی چلتی رہے گی۔
باقی اس کی ایک PDF آپ کو میر کے اشعار کی گروپ میں مل جائے گی ٹیلی گرام میں. ایک بار اور پھر بتا دیتا ہوں، پاسورڈ یہی رہے گا CAD@123. ٹھیک ہے، چلیے آج کی کلاس اتنی ہی ہے. کل ہم لوگ پڑھیں گے اردو کا ایک اور مشہور شاعر. ٹھیک ہے، کسی بچے کو کوئی ڈاؤٹ ہو، کوئی کوئری ہو تو بتا سکتا ہے. کسی بچے کو کوئی ڈاؤٹ ہو تو پوچھ سکتا ہے. شمع ناز کہہ رہی ہے فحش کا مطلب سر، فحش کا مطلب ہوتا ہے بیٹا اصلیل. اصلیل، ٹھیک ہے. فحش نگاری، جس پہ منٹو پہ مقدمہ چلا ہے 5 افسانوں پر، جس میں ٹھنڈا گوشت، کالی سلوار، دھواں اور بو، اور ایک اور ہے 5 پہ چلا. اسی طرح سے اسمک چگتائی، اسمک چگتائی کس پر؟ لحاف پر چلا ہے. اور اسی طرح سے اختر الایمان کی بھی ایک نظم پہ چلا ہے. اس کے علاوہ خواجہ احمد عباس پہ بھی چلا ہے. خواجہ احمد عباس، ان لوگوں پہ فحش نگاری پہ، یعنی کہ اشلیلتا پھیلانے کے اس میں جو ہے وہ کیا چلا ہے؟ مقدمہ چلا ہے. اور یہ فحش نگاری کس کی خصوصیات ہے؟ دبستان لکھنؤ کی ہے، کیونکہ وہیں پر یہ ساری چیزیں ہوتی تھی. دلی کا ادب الگ ہے، لکھنؤ کا ادب الگ ہے. آپ کے نصاب میں دبستان لکھنؤ بھی ہے اور دبستان دہلی بھی ہے. دونوں ہی چیزیں جو میں آپ کو آگے آنے والے کلاسز میں کرواؤں گا. ٹھیک ہے، چلیے پھر آج کی کلاس اتنی ہی ہے. آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کل. بیٹا تو ہم لوگ کل پڑھیں گے اسد اللہ خان غالب. ٹھیک ہے، اسد اللہ خان غالب ہم لوگ پڑھیں گے.